منگلا پل کے قریب چلتی مسافر وین میں آگ بھڑک اٹھی۔ مسافر وین میرپور سے چکوال جا رہی تھی کہ منگلا کے مقام پر اچانک شارٹ سرکٹ سے آگ بھڑک اٹھی۔ مسافروں نے گاڑی سے چھلانگیں لگا کر جان بچائی۔ مسافر وین میں 18 مسافر سوار تھے، جن میں بچے، خواتین اور مرد شامل تھے۔ گاڑی پل بھر میں راکھ بن گئی۔ ریسکیو 1122 نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ حادثہ میں کسی قسم کا جانی نقصان نہیں ہوا۔